अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम दुनिया के उस मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जहां का बैंकॉक सिटी दुबई से कई ज्यादा जदीद और खूबसूरत है। यहाँ के तमाम जजीरे अपने अंदर एक शाहकार हैं जिनको कोई भी देखता है तो दीवाना हो जाता है। ये वो मुल्क है जहां लड़के ऑपरेट करवा कर लड़कियां बन जाते हैं। यहाँ लड़कियों और हिजड़ों में फर्क करना बहुत मुश्किल है। यहाँ मशरकी एशिया का सबसे बड़ा म्यूजियम भी मौजूद है। यहाँ लोग मगरमच्छ, कछुए और चूहे तक खा जाते हैं। ये मुल्क बदनामे ज़माना क्यों है? तो आज हम सैर करने जा रहे हैं थाईलैंड की। कंबोडिया और थाईलैंड की जंग कैसे लगी, कितने लोग मारे गए और कितने लाख लोग अपने घरों को छोड़कर घर बेघर हो गए, ये तमाम मालूमात आज की हम इस वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। आज की वीडियो इंतहाई इंटरेस्टिंग है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। थाईलैंड, जिसे ऑफिशियली तौर पर किंगडम ऑफ थाईलैंड कहा जाता है, ये मुल्क एशिया के जनूबी मशरकी हिस्से में वाक़या है और इस मुल्क के 1430 छोटे बड़े जजीरे हैं जो कि इंतहाई खूबसूरत हैं। इन जजीरों पर पूरी दुनिया से 60 लाख से ज्यादा लोग इंजॉय करने के लिए आते हैं। यहाँ के समुंदर का नीला पानी गैर मुल्की सयाहों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। ये समुंदर इंतहाई साफ सुथरे और खूबसूरत हैं। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि थाईलैंड और कंबोडिया की जंग कैसे लगी। इसके बाद हम थाईलैंड के लोगों का रहन सहन, यहाँ के खूबसूरत मकामात और यहाँ के खाने, इन सब के बारे में बात करेंगे। तो आज से 4 रोज कबल थाईलैंड और कंबोडिया की जंग लगी। ये लड़ाई बॉर्डर पर खड़े फौजियों की आपस में झड़प से शुरू हुई, फिर गोला बारूद और हवाई जहाजों के जरिए बमबारी तक जा पहुंची। दोनों मुल्कों ने यह बयान दिया कि मुखालफ मुल्क ने लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की है और हमारे फौजियों पर हमला किया है। इस जंग में आज दिन तक 35 के करीब लोग दोनों मुल्कों के मारे गए हैं। 150 से ज्यादा जख्मी हैं। बॉर्डर के नजदीक थाईलैंड और कंबोडिया दोनों मुल्कों के जितने भी छोटे बड़े गांव मौजूद थे वो तमाम खाली करवा दिए गए हैं। इस वक्त तक 1,75,000 के करीब लोग अपने घरों को छोड़कर दूसरे मकामात पर जा चुके हैं। इन दोनों मुल्कों की जंग को रुकवाने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बड़ा किरदार अदा कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप का बयान है कि अगर ये दोनों मुल्क जंग नहीं रोकते तो इनके साथ अमेरिका मुआहदे नहीं करेगा। खित्ते में अमन करें और जंग को रोक दें। बहरहाल दोनों मुल्क इस बात पर मुत्तफिक हो चुके हैं और जंग वक्ती तौर पर रोकी जा चुकी है। ये जंग इन दोनों मुल्कों की आज से नहीं बल्कि पिछले 50 सालों से चलती आ रही है, या शायद इससे भी पहले से। ये तनाज़े दरअसल कुछ इलाकों को लेकर आज दिन तक चल रहे हैं। कंबोडिया कहता है कि ये इलाके मेरे हैं और थाईलैंड कहता है कि ये इलाके मेरे हैं। बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात से दुआ है कि इन दोनों मुल्कों में जहाँ जहाँ भी मुसलमान मौजूद हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात उनकी हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। आपकी इतला के लिए अर्ज करता चलूं कि थाईलैंड के अंदर 7 लाख से ज़ायद मुसलमान भी मौजूद हैं। बिल्कुल इसी तरह कंबोडिया में भी एक बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की है। थाईलैंड का कुल रकबा 5,13,120 मुरब्बा किलोमीटर पर मुहित है और ये दुनिया का 50वां बड़ा मुल्क है। इस मुल्क की सरहदें मलेशिया, थाईलैंड, कंबोडिया, लाओस और म्यांमार से मिलती हैं। थाईलैंड को बहीरा अंडमान का समुंदर लगता है और इस समुंदर की सरहदें वियतनाम, इंडोनेशिया और हिंदुस्तान के साथ मिलती हैं। अगर हम थाईलैंड की कुल आबादी पर नजर डालें तो 7 करोड़ से ज्यादा इस मुल्क में लोग रहते हैं। ये दुनिया का 22वां सबसे ज्यादा आबादी वाला मुल्क है। नाज़रीन, थाईलैंड का सबसे बड़ा शहर और इसका दारुल हुकूमत बैंकॉक सिटी है, जिसका नाम अक्सर आपने सोशल मीडिया पर जरूर सुना होगा। ये वो शहर है जो कि दुनिया का मसरूफ तरीन शहर कहलाता है। इतना खूबसूरत है कि कोई भी इसका दीवाना हो जाए। बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, रात के वक्त जगमगाती लाइट्स और इस शहर के बिल्कुल बीचों बीच में से गुजरने वाला दरिया इसकी खूबसूरती को 4 चांद लगा देता है। यह दरिया इंतहाई गहरा है। इस दरिया के ऊपर खूबसूरत कश्तियां चलाई जाती हैं जिनके ऊपर बैठकर टूरिस्ट खूब इंजॉय करते हैं। यह शहर इंतहाई साफ सुथरा, खूबसूरत और बड़ा है। इस शहर ने 1900 की दिहाई में बहुत ज्यादा तरक्की की। आज ये शहर
پوری دنیا کے لیے ایک حیرت کا مقام بن چکا ہے۔ اس شہر میں آپ دیکھیں گے دنیا کا بہترین ٹرین سسٹم، میٹرو سسٹم، بس ٹرانس اور ٹیکسی سسٹم، جو کہ انتہائی سستا اور مزیدار ہے۔ اس شہر میں اتنا بزنس ہے کہ پوری دنیا کے بڑے بڑے بزنس مین اسی شہر میں آ کر سٹے کرتے ہیں اور بزنس کرنے کا سوچتے ہیں۔ اس شہر میں بے شمار ایسے مقامات موجود ہیں جو کہ دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ انتہائی خوبصورت اور پرانے بدھا کے مندر یہاں موجود ہیں جن کو دیکھنے کے لیے دنیا یہاں آتی ہے۔ تھائی لینڈ کی آفیشیل زبان تھائی ہے۔ ان کے علاوہ بہت سی دوسری زبانیں بھی بولی جاتی ہیں، لیکن یہاں کے لوگ انگلش زبان کو زیادہ نہیں بولتے اور نہ ہی زیادہ عبور رکھتے ہیں۔ چلیے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ ملک بدنام زمانہ کیوں ہے۔ تھائی لینڈ کا مشہور مقامات میں پھوکٹ شہر انتہائی سر فہرست ہے۔ یہ وہ جزیرہ ہے جہاں گھومنے کے لیے پوری دنیا سے لوگ آتے ہیں۔ یہ جزیرہ انتہائی فحش ہے۔ یہاں پر آپ کو قدم قدم پر فحاشی دیکھنے کو ملے گی۔ بالکل اسی طرح بینکاک سٹی اور بھی ان کے علاوہ دوسرے سٹیز تمام فحاشی کے بڑے اڈے ہیں۔ یہاں پر آپ کو دکھنے والی لڑکی دراصل لڑکی نہیں ہے، وہ لڑکا ہے جو کہ آپریٹ کروا کر ہجڑا بن چکا ہے۔ ان کی جسامت، ان کا چلنا پھرنا اور آواز بالکل لڑکیوں کی مانند ہوتی ہے۔ اگر ہم تھائی مساج کی بات کریں جو کہ آج پوری دنیا میں انتہائی مشہور و معروف ہے، یہ بھی تھائی لینڈ کی ہی ایجاد ہے۔ پورے تھائی لینڈ میں آپ کسی بھی جگہ سے تھائی مساج کروا سکتے ہیں۔ آپ کے نالج میں اضافہ کرتا چلوں کہ تھائی لینڈ دنیا کا وہ ملک ہے جو کہ انتہائی سستا ہے۔ پاکستان سے تھائی لینڈ آپ بآسانی جا سکتے ہیں اور سالانہ لاکھوں لوگ پاکستان سے تھائی لینڈ صرف گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تھائی لینڈ دنیا کا وہ ملک ہے جہاں کی اکثریت تھائی لوگوں پر مشتمل ہے اور یہاں کے لوگ بدھ مت مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ لوگ دنیا کا ہر حرام جانور کھاتے ہیں، جیسا کہ سور، بلی، چوہا، کتے، مگرمچھ اور سانپ وغیرہ۔ آپ تھائی لینڈ کے سٹریٹ فوڈ کو دیکھیں، آپ حیرت سے دھنگ رہ جائیں۔ یہاں پر وہ کیڑے مکوڑے بھی موجود ہیں جن کو آپ نے پوری زندگی میں نہیں دیکھا ہوگا۔ ان کیڑے مکوڑوں کا اور سمندری جانوروں کا یہ لوگ باربیکیو بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اگر آپ کبھی بھی تھائی لینڈ جائیں تو کھانے کا خاص خیال رکھیں اور کوشش کریں خود جا کر ان سے پوچھیں اور پھر کھانے کو ایکسیپٹ کریں۔ آن لائن ڈیلیوری سروسز پر زیادہ تر کھانے حرام ہی آتے ہیں۔ تھائی لینڈ میں یہ سکیم بہت زیادہ ہے کہ جو چیز 10 بات کی آتی ہے وہ آپ کو انتہائی مہنگی دی جائے گی۔ اس لیے آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی چیز خریدنی ہو تو مختلف جگہوں سے اس کا ریٹ ضرور پتہ کر لیں اور جہاں سے مناسب لگے وہاں سے خرید لیں۔ ناظرین، تھائی لوگ 6 صدی عیسوی میں چائنا سے ہجرت کر کے اس خطے پر آباد ہوئے اور آج یہ لوگ اپنی پوری شان و شوکت کے ساتھ اپنے ملک میں انتہائی آزادی کے ساتھ جی رہے ہیں۔ تھائی لینڈ کی سرزمین پر آج بھی چائنیز لوگوں کے بے شمار مندر موجود ہیں۔ ناظرین، اگر ہم تھائی لینڈ کی معیشت پر نظر ڈالیں تو یہ دنیا کا 22واں مضبوط ترین ملک ہے۔ اس ملک کی سالانہ جی ڈی پی 1.850 ٹریلین ڈالر ہے اور یہاں کی فیکس آمدنی $26,320 ہے۔ یہاں تقریباً ہر دوسرا انسان خوشحال ہے۔ یہ لوگ کام کو پریفر کرتے ہیں، بالکل کم پڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ کام کریں۔ یہاں کے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں زیادہ تر کلبز اور بارز میں کام کرتے ہیں۔ تھائی لینڈ کی معیشت کا زیادہ تر دارومدار الیکٹرانکس کی اشیاء اور سیاحوں پر مشتمل ہے۔ سالانہ 1 کروڑ سے زائد سیاح تھائی لینڈ کا سفر کرتے ہیں، جس سے ملکی معیشت کو کافی سہارا ملتا ہے۔ ناظرین، مشرقی ایشیا کا سب سے بڑا میوزیم بھی تھائی لینڈ میں ہی موجود ہے۔ یہ میوزیم اتنا بڑا ہے کہ آپ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ اس میوزیم کے اندر لاکھوں ایسی چیزیں پڑی ہیں جو کہ تھائی لینڈ کی پرانی ثقافت کو ظاہر کرتی ہیں۔ اس میوزیم کے اندر جانے کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنا پڑتی ہے۔ جو بھی سیاح تھائی لینڈ کا سفر کرتے ہیں وہ اس میوزیم کا وزٹ کیے بغیر واپس نہیں جاتے۔ اگر ہم تھائی لینڈ کا پتایا سٹی دیکھیں تو اس کو لگنے والا سمندر انتہائی خوبصورت ہے۔ اس سمندر کے بالکل سامنے بیچز کے کنارے پر بڑے بڑے اور خوبصورت ہوٹلز بنائے گئے ہیں جہاں پر لوگ سٹے کرنا پسند کرتے ہیں۔ انہی ہوٹلز کے اندر آپ کو ڈانس بار اور شراب خانے مل جائیں گے۔ یہاں دنیا کی ہر شراب انتہائی عام ہے۔ یہ لوگ پانی کی جگہ شراب کا استعمال کرتے ہیں۔ پورے تھائی لینڈ میں میڈیکل اور تعلیم کا نظام بھی بہترین ہے۔
لیکن لوگ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری تھائی لینڈ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔